सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अचानक एंट्री हुई वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर साहब की। कल इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब को ये हुक्म दिया कि बजट तो पास कर दिया गया है, लेकिन अब उस बजट में जो कुछ तजावीज़ हैं, जो तब्दीलियाँ हैं, अगर वो करनी है तो उसके लिए इमरान खान साहब अपनी टीम के साथ जो KPK की जो माली मामलात को देखने वाली टीम है उसके साथ मुलाकात करना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट से रजू करें। तो आज अली अमीन गंडापुर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आए हैं। एक तो पिटीशन दायर कर दी गई है, दूसरा वो कोर्ट रूम नंबर 1 में गए। कोर्ट रूम नंबर 1 वो कमरे अदालत है जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान बैठते हैं। लेकिन आज जब अली अमीन गंडापुर साहब वहाँ पर गए तो वहाँ पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान तो मौजूद नहीं थे, क्योंकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाहिया खान आफरीदी जो हैं वो मौजूद हैं आजकल लाहौर में। वो लाहौर में बैठ कर केसेस सुन रहे हैं और कोर्ट रूम नंबर 1 में मौजूद थे जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब। वहाँ जाकर जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं उनके साथ लतीफ़ खोसा साहब थे, उनके साथ KPK की जो टीम है, लीगल टीम है, जो शाह फैसल साहब हैं और कौसर शाह साहब हैं, ये दो शख्सियात मौजूद थी रोस्टरम पर। और लतीफ़ खोसा साहब ने जाकर कहा कि वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर बात करना चाहते हैं। तो मंसूर अली शाह साहब थे और अकील अब्बासी साहब ने थे, उन्होंने कहा जी बात करें। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने बताया कि इमरान खान जो हैं वो उनसे जेल में मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, उनसे मुलाकातों पर पाबंदी है। और अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि इमरान खान ही हमारे कायद हैं, इमरान खान ही हमारे लीडर हैं और इमरान खान की मुशावरत से ही हम तमाम फैसले करते हैं, लेकिन इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं करवाई जाती। दूसरा जो अली अमीन गंडापुर साहब ने अदालत के सामने जो मुद्दा रखा वो ये था कि इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाहिया खान आफरीदी साहब को एक ख़त लिखा था और उस ख़त में इमरान खान ने बताया था कि पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक़ की क्या पामालियाँ हो रही हैं, मुल्क के अंदर पाकिस्तान के लोगों के साथ क्या हो रहा है, अदलिया पाकिस्तान के लोगों के साथ क्या कर रही है, अदलिया PTI के साथ क्या कर रही है, अदलिया इमरान खान के साथ क्या कर रही है, अदलिया बुशा बीबी के साथ क्या कर रही है, और अदलिया जो है वो किस तरह से 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी करने में अदलिया का किरदार था, उसमें 9 मई का जिक्र था, उसमें 26 नवंबर का जिक्र था, और सारी चीज़ें इमरान खान ने उस लेटर में बताई और साथ सबूत भी लगाए। तो उस पर इमरान खान साहब ने जब ये ख़त लिखा तो उसके बाद जस्टिस जाहिया खान आफरीदी साहब रिपोर्टर्स से मुलाकात करते हैं और रिपोर्टर्स से मुलाकात करके कहते हैं, जब IMF के वापस से मुलाकात होनी थी उससे पहले, कि इमरान खान ने एक लेटर लिखा है और उस लेटर की अच्छी बात यह है कि इमरान खान ने सिर्फ इल्ज़ामात नहीं लगाए बल्कि इमरान खान ने उनके साथ उस लेटर में जो बातें लिखी हैं उसके साथ बड़े सॉलिड एविडेंस भी लगाए हैं, सबूत भी लगाए हैं। इमरान खान ने जो बात लिखी है उस बात के साथ उसका सबूत भी लगाया है। तो उन्होंने याहिया आफरीदी साहब ने कहा कि वो ख़त मैंने आइनी बेंच को भेज दिया है, आइनी बेंच की कमेटी को भेज दिया है, जस्टिस मुईनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल को। तो उसके बाद जब 1-2 दिन बाद एक इवेंट था, रिपोर्टर्स ने आइनी बेंच के जजेस से पूछा तो उन्होंने कहा हमें वो लेटर नहीं मिला, यानी उन्होंने एक तासुर दिया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया खान आफरीदी ने झूठ बोला। और यहाँ पे रुक के एक बात और करता चलूँ कि जस्टिस जमाल खान मंदोखेल जो उस दिन बड़े भोले बन गए, बड़े सादा बन गए, सलमान राजा साहब को कहते हैं कि कल आपने जो बताया था कि 10-10, 12-12 साल के बच्चों को उठाया गया इलेक्शन के दिनों में, तो ये बात तो बड़ी मेरे लिए सरप्राइज था, मेरे लिए हैरान कौन था, और ये बात तो पूरे पाकिस्तान को जो है वो कल पता चली होगी। तो नहीं, उन्होंने कहा सरप्राइज था, तो हम सबके लिए सरप्राइज था। तो सलमान राजा साहब ने कहा कि आपके लिए सरप्राइज होगा, पूरा पाकिस्तान ये बातें जानता है। और फिर ये जो जमाल खान मंदोखेल साहब हैं वो आईनी बेंच की उस कमेटी का हिस्सा हैं जिस कमेटी को जस्टिस याहिया खान आफरीदी ने वो लेटर भेजा था। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने आज मंसूर अली शाह साहब के सामने अदालती नाइंसाफियों का मामला उठाया, इमरान खान साहब के साथ जो कुछ जेल में हो रहा है वो मामला उठाए, और उन्होंने अदालत के सामने ये बात रखी कि अदालत के जो इख्तियारात हैं आप उन इख्तियारात को इस्तेमाल करें। लेकिन मंसूर अली शाह साहब ने उनको एक बात कही और उन्होंने कहा कि आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान से रजू करें, आप रजिस्ट्रार ऑफिस से रजू करें, मैं बेबस हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है। और बात उन्होंने दुरुस्त कही, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर बेंच में बैठे हुए जस्टिस मंसूर अली शाह ना वो सोवोटो ले सकते हैं, ना वो केस टेकअप कर सकते हैं, ना वो केस लगा सकते हैं, ना वो केस लगवा सकते हैं। उनका तो इस हद तक वो बेख्तियार हैं कि अगर वो कोई केस सुन रहे हों तो
تو وہ کیس ان سے ٹرانسفر ہو جائے تو بھی وہ کچھ نہیں کر سکتے. لیکن ایک چیز ہے, پچھلے دنوں میں جو منصور علی شاہ صاحب نے ایک معاملہ تھا اس کے اوپر, یعنی وہ پولیٹیکل معاملہ نہیں تھا, ایک اور معاملہ تھا, اس میں انہوں نے ایک ججمنٹ لکھی اور اس میں انہوں نے سپریم کورٹ کا کردار, اس کا اوور آل عدلیہ کا کردار, ججز کا کردار, کون سے جج جو ہیں وہ تاریخ کے کوڑے دان میں جائیں گے, کون سے مکروہ اور گندے کردار ہیں عدلیہ کے, اس طرح سے انہوں نے ایک اس کے اندر ایک دو ایسے پیراگراف لکھے جن کے اوپر بہت زیادہ بات ہوئی. پھر جب جسٹس یحییٰ خان افریدی نے نون لیگ کی خواہش کے اوپر اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ایکسٹینشن دی جا سکے, تو اس پہ بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اعتراض کیا اور لیٹر لکھا. ان دو لیٹر, ایک ججمنٹ اور ایک لیٹر سے یہ ضرور ہوا کہ تھوڑی سی بات ہونا دوبارہ شروع ہوئی. اور آج اب جب علی امین گنڈا پور صاحب یہاں پر آئے ہیں تو اس کا اور کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو, اس کے دو تین بڑے فائدے ہیں پی ٹی آئی کو. ایک فائدہ پی ٹی آئی کو یہ ہے کہ ایک بار پھر عمران خان صاحب کے لیٹر پر بات ہونا شروع ہو جائے گی آج, اور ہو رہی ہوگی, ہونا شروع ہو گئی ہے بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر. اور جو انہوں نے بات کی علی امین گنڈا پور صاحب نے, وہ بالکل درست کہی کہ بھائی جب چیف جسٹس پاکستان خود یہ کہہ رہا ہے کہ اس لیٹر میں ثبوت موجود ہیں, تو آپ نے ابھی تک ان ثبوتوں پہ کیوں کچھ نہیں کیا. تو ایک تو اس کے اوپر بات شروع ہو جائے گی. دوسرا, انڈائریکٹلی چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ خان افریدی پہ جو ہے وہ دباؤ بڑھے گا. دیکھیں بات کیا ہوتی ہے, جب آپ کسی بھی شخصیت کے بارے میں روزانہ سوشل میڈیا پہ بات کر رہے ہو, مین اسٹریم میڈیا پر بات ہو رہی ہو, تو اس کے اوپر دباؤ آتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر دباؤ نہیں آتا. وہ عہدوں پہ بیٹھی ہوئی اس طرح کی شخصیات, وہ جتنی بھی, میں اب وہ لفظ نہیں یوز کرنا چاہتا کیونکہ وہ لگے گا کہ میں ان کے لیے یحییٰ افریدی صاحب کے لیے استعمال کر رہا ہوں, یعنی میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ وہ جتنی بھی, یعنی وہ اپنی بات پہ ڈٹی ہوئی ہو وہ شخصیت کہ جو مرضی کر لو, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, میں نے تو اس نظام کے ساتھ چلنا ہے, میں نے تو نون لیگ کے ساتھ چلنا ہے. لیکن بات یہ ہے جب روزانہ بات ہو رہی ہو تو پھر اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. اور دوسرا ظاہر ہے, اب آج آپ دیکھیں, آج پورے دن اس پہ بات ہوگی کہ علی امین گنڈا پور سپریم کورٹ گئے ہیں, سپریم کورٹ کچھ نہیں کر رہی, یحییٰ افریدی کچھ نہیں کر رہے. تو یہ اب یحییٰ افریدی صاحب کے لیے ایک مسئلہ ہے, کیونکہ اس وقت یحییٰ افریدی صاحب لائم لائٹ سے ہٹ چکے ہیں اور وہ خاموشی کے ساتھ ہر وہ کام کر رہے ہیں جو یہ حکومت چاہتی ہے, جو یہ نظام چاہتا ہے. لیکن جب اب آج علی امین گنڈا پور آئے ہیں اور بات ہونا شروع ہوئی ہے, تو آج اس کے اوپر ہزاروں ٹویٹس ہوں گی, لاکھوں کروڑوں ان ٹویٹس کے, ولاگس کے, پوسٹوں کے, واٹس ایپ گروپوں میں جو چیزیں جائیں گی, کروڑوں ویوز ہوں گے, کروڑوں لوگوں تک وہ بات پہنچے گی. اور یہ بات پھر ہے تو بالکل درست کہ یہ بہت بہت ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے علی امین گنڈا پور نے, کہ جب چیف جسٹس پاکستان خود کہہ رہا ہے کہ یہ جو عمران خان کا لیٹر ہے اس میں ثبوت موجود ہے, تو آپ نے کیوں نہیں ایکشن لیا. تو بہرحال آپ چیف جسٹس تو تھے نہیں, تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ میں بے بس ہوں, آپ چیف جسٹس پاکستان سے رجوع کریں یا آپ رجسٹرار آفس سے رجوع کریں. اور لیکن یہ معاملہ ہائی لائٹ بہت زیادہ ہو گیا ہے. باقی علی امین گنڈا پور صاحب نے باہر کی گفتگو کی ہے, ان سے سوال کیا گیا نتھیا گلی میں ہونے والی عام ملاقات کے حوالے سے, انہوں نے اس کی تردید کی ہے کہ وہ نتھیا گلی نہیں گئے, وہ اپنے پورے پروٹوکول کے ساتھ موو کرتے ہیں اور ان کی کوئی ملاقات نتھیا گلی میں نہیں ہوئی. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, یہ ویوز لے کر پیسے کمانے کے لیے باتیں کرتے ہیں, اس پہ انہوں نے بہت زیادہ تنقید کی. لیکن جاتے جاتے میں ایک بات کروں گا جس پہ میں نے بہت تفصیلی بات کی ہمارے دوست احمد عدیل سرفراز صاحب اور امانت گشکوری صاحب کے ساتھ ابھی میں نے ولاگ میں, اور میں نے یہ کہا ہے کہ کل سے کم از کم میرا اس بات پہ پوائنٹ آف ویو چینج ہوا ہے کہ ہم بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں علی امین گنڈا پور پر, جہاں تک کہ عمران خان کی بہن نے کہہ دیا کہ مائنس عمران خان ہو گیا ہے. ان کے بیان کے بعد عمران خان صاحب کی دو بہنیں عظمیٰ خان صاحبہ اور نورین نیازی صاحبہ عمران خان صاحب کے پاس جاتی ہیں. ظاہر انہوں نے جا کے عمران خان صاحب کو بتایا ہوگا کہ بجٹ پاس ہو گیا, اور ویسے بھی جو ملاقات ہوئی بیسٹ سیف صاحب کی اور ظہیر عباس صاحب کی, انہوں نے بھی جا کے بتایا. تو جب عمران خان صاحب کی دو بہنوں نے جا کے ساری صورتحال بتائی ہوگی, اگر اس کے باوجود عمران خان صاحب علی امین گنڈا پور صاحب کو نہیں ہٹا رہے, تو پھر یہ بات تو پھر علی امین گنڈا پور صاحب کے حامی جو ہم پہ تنقید کرتے ہیں وہ درست تنقید کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب عمران خان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر وہ غدار ہے تو عمران خان اس کو ہٹا دیتا ہے. عمران خان نے کئی غداروں کو ہٹایا, عمران خان نے کئی لوگوں کو عہدوں سے ہٹایا. تو وہ یہ ہمیں یہ جواب دیتے ہیں. اور میں اب یہ سمجھتا ہوں کل والے ایونٹ کے بعد, کیونکہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو بجٹ پاس ہوا ہے نا, یہ سب سے بڑا عمران خان کی پیٹھ میں چھڑا گھونپا گیا ہے, یہ سب سے بڑے عمران خان کے ساتھ غداری کی گئی ہے. لیکن بات یہ ہے کل وہی عمران خان کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے بجٹ پاس ہو گئے, نہیں ہونا چاہیے تھا, پہلے سپریم کورٹ آپ کو جانا چاہیے تھا, ایک نیریٹو بنانا چاہیے تھا, آپ نے نہیں بنایا, بس پاس کر دیا ہے کہ آپ کو حکومت جانے کا خطرہ تھا, ایمرجنسی نافذ ہونے کا خطرہ تھا, گورنر راج لگنے کا خطرہ تھا. تو ٹھیک ہے آپ نے بجٹ پاس کر دیا, لیکن اب آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس جائیں, سپریم کورٹ کو جا کر کہیں کہ وہ کہ ہماری عمران خان سے ملاقات نہیں ہو رہی. تو عمران خان یہ جب یہ
یہ کہا تو علی امین گنڈا پور آج آ گئے. آج علی امین گنڈا پور نے آ کے یہاں پہ گفتگو کر دی. جب علی امین گنڈا پور نے آ کے گفتگو کر دی ہے تو اب یہ ذمہ داری عدلیہ کی ہے کہ عدلیہ اس بات کو دیکھے. ججز کے پاس اس بات کا اختیار ہے. ججز نے حلف لیا ہوا اس بات کا, اور اس حلف میں ججز یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالیوں کو روکیں گے. یہ ان کے حلف کا حصہ ہے, یہ ان کی ذمہ داری ہے, یہ احسان نہیں ہے ان کا. وہ اس بات کی تنخواہ لیتے ہیں. تو اگر اب بھی عدلیہ کچھ نہیں کرتی اور جسٹس یحییٰ خان آفریدی کچھ نہیں کرتے تو پھر تاریخ میں جواب جسٹس یحییٰ خان آفریدی دیں گے, نہ کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی.